بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ تو ویورز، آج میں جو آپ کے لیے گاڑی لے کر آیا ہوں یہ ہے ٹویوٹا کرولا ایکزیو۔ ماڈل کی اگر بات کی جائے تو 2014 ماڈل ہے۔ ویورز، آج میں آپ کو اس گاڑی کے بارے میں ڈیٹیل سے بتاؤں گا، گاڑی کی ڈاؤن پیمنٹ اور گاڑی کے جو ہے فل انسٹالمنٹ پلان کے بارے میں بتاؤں گا، اور یہ بھی بتاؤں گا کہ آپ یہ گاڑی کیسے آسانی سے حاصل کر سکتے ہیں۔ ویورز، ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا، اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اگر ابھی تک ہمارا چینل نہیں سبسکرائب کیا تو ہمارا چینل شان سیلر ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا، اور ساتھ لگی گھنٹی کے نشان کو لازمی سے پریس کر لیجیے گا تاکہ آپ کو اس طرح کی کار سیل سے ریلیٹڈ مزید ویڈیوز بلا ناغا موصول ہوتی رہیں۔ تو ویورز، چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی جانب۔ ویورز، آج کی جو یہ گاڑی ہے یہ ہے ٹویوٹا کرولا ایکزیو۔ ماڈل کی اگر بات کی جائے تو 2014 ماڈل ہے۔ اب اگر اس کی کنڈیشن کی بات کی جائے تو ویورز، انٹیریئر اور ایکسٹیریئر وائز فل جینون گاڑی ہے۔ گاڑی میں کسی قسم کا کوئی بھی کام ہونے والا نہیں ہے، گاڑی سیل ٹو سیل، بمپر ٹو بمپر جینون ہے۔ اب اگر اس کی ٹرانسمیشن کی بات کی جائے تو ویورز، یہ گاڑی جو ہے آٹومیٹک ہے۔ رجسٹریشن کی اگر بات کی جائے تو ویورز، یہ گاڑی رجسٹرڈ ہے۔ اب اگر ویورز کی ڈاؤن پیمنٹ کی بات کی جائے تو ویورز، کمپنی کا کہنا ہے کہ آپ نے جسٹ 3 لاکھ روپے پے کرنے ہیں اور یہ گاڑی لے لینی ہے۔ جی ہاں ویورز، جسٹ ڈاؤن پیمنٹ پے کر کے آپ یہ گاڑی لے سکتے ہیں، اور اس کے بعد پھر ویورز اگر اس کے منتھلی انسٹالمنٹ پلان کی بات کی جائے تو ویورز کا جو انسٹالمنٹ پلان ہے یہ 7 سال کا ہے، اور یہ کسٹمر کی مرضی کے مطابق منتخب کیا جاتا ہے۔ اس گاڑی کا جو انسٹالمنٹ پلان بنتا ہے وہ تقریباً ویورز 23,200 روپے منتھلی انسٹالمنٹ پلان بنتا ہے، اور یہ 7 سال کے لیے انسٹالمنٹ پلان ہے۔ اس کے علاوہ ویورز، کمپنی کا کہنا ہے کہ یہ کمپنی جو ہے کسی قسم کا کوئی بھی سود وغیرہ نہیں لیتی ہے۔ کمپنی 1 سے 7 سال کے ٹینیور پر جو ہے آپ کو گاڑی انسٹالمنٹ پلان پر دیتی ہے۔ اس کے علاوہ ویورز، مزے کی بات یہ ہے کہ جو ان کا مارک اپ ریٹ ہے وہ بہت کم ہے۔ جی ہاں ویورز، صرف 4% کے مارک اپ ریٹ پہ یہ گاڑیاں دے رہے ہیں۔ تو ویورز، اس کے ساتھ ساتھ جو ہے یہ فری ٹریکر، فری انشورنس جو ہے آپ کو گاڑی کی کرا کر دیتے ہیں۔ کمپنی کا کہنا ہے کہ 1995 سے لے کر 2020 تک کوئی بھی ماڈل نیو یا یوزڈ آپ اگر لینا چاہتے ہیں تو آپ ہم سے رابطہ کریں، اور آپ جسٹ ڈاؤن پیمنٹ جو ہے 4% مارک اپ ریٹ پر ڈاؤن پیمنٹ دے کے کوئی بھی گاڑی ہم سے حاصل کر سکتے ہیں۔ تو ویورز، اگر آپ کو یہ گاڑی پسند ہے اور آپ یہ گاڑی خریدنا چاہتے ہیں تو ویڈیو کے ڈسکرپشن میں نے اس گاڑی کا لنک ڈال دیا ہے، آپ اس لنک پر کلک کر کے ویورز کمپنی کے نمائندے سے رابطہ کر سکتے ہیں اور یہ گاڑی آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو ویورز، امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور ویڈیو کے اینڈ میں کمنٹ کر کے ویڈیو کے بارے میں ضرور بتائیے گا۔ اس کے علاوہ ویورز، آپ کوئی بھی گاڑی خریدنا چاہتے ہیں یا بیچنا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں کمنٹ یا میل کر کے بتا سکتے ہیں، نیکسٹ ویڈیو ہم آپ کی گاڑی کے بارے میں بنا کر اپنے چینل پر اپلوڈ کر دیں گے۔ ویورز، آپ نے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کر لینا ہے، اور ساتھ لگی گھنٹی کے نشان کو لازمی سے پریس کر لینا ہے تاکہ آپ کو اس طرح کی کار سیل سے ریلیٹڈ مزید ویڈیوز بلا ناغا موصول ہوتے رہیں۔ تو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایک نئی گاڑی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔